بچوں کا سلیقہ نہیں خرید سکا زمانہ میرا عقیدہ نہیں خرید سکا امیر شام نے مفتی بہت خریدے مگر علی کا چاہنے والا نہیں خرید سکا بولو پھر کے دیکھ لو نگر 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 پھر کے دیکھ لو صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دے